औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज जो है मैं इंशाल्लाह एरिस्टोटल की पोएटिक्स को कंप्लीट कर दूंगा। इसकी टेक्स्ट जितनी ज़रूरत है उतनी मैं आप लोगों को बता दूंगा और उसके बाद जो है नेक्स्ट मैं वर्ड्सवर्थ के प्रीफेस टू द लिरिकल बैलेड्स की तरफ जाऊंगा और उसको मैं इंशाल्लाह कल या परसों से मैं उसको स्टार्ट कर दूंगा, टेक्स्ट उसकी जो है और उसकी एक्सप्लेनेशन। तो आज हम चैप्टर नंबर 15 से पढ़ने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर 15, द एसेंशियल्स ऑफ कैरेक्टर। In respect of character, there are 4 points to be aimed at first, and the most important, that they shall be good. There will be an element of character in the play if, as has been observed, what a personage says or does reveals a certain moral purpose, and a good element of character if the purpose so revealed is good. Such goodness is possible in every type of personage, even in a woman or a slave, though the one is perhaps an inferior and the other a wholly worthless being. तो कहता है कि इसका एक पर्पस जो है वो ये है कि दे शुड बी द कैरेक्टर्स शुड बी गुड। बैड जो है कैरेक्टर्स जो हैं उनको आप ट्रेजिक हीरो नहीं बना सकते हैं। तो कैरेक्टर्स जो हैं और उनका जो डायलॉग्स हैं या जिस तरह से भी हैं उनको अपना गुडनेस को रिवील करना पड़ेगा, शो करना पड़ेगा उसको, और मॉरल पर्पस उन्हें शो करना पड़ेगा कि हमारे क्या वो कितने मॉरलिटीज़ को या मॉरल्स को वो कितना फॉलो करते हैं या कितना फॉलो करते आ रहे हैं पास्ट में, चाहे वो उस वक्त जो है वो किसी फ्लो ऑफ इमोशंस में आके या किसी भी तरह से, या कोई भी ऐसी जो है उनके अंदर कोई ह्यूमन वीकनेस है जिसकी वजह से वो आके जो गलती कर देते हैं, तो एक अलग चीज़ हो जाती है। मगर ओवरऑल जो है उनका कैरेक्टर जो है इट शुड बी गुड। और औरतों के बारे में जो है वो कहता है, अब ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा कि उसने जो बात की यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हो सकता है किसी के माइंड में क्वेश्चन आए कि उसने ऐसे क्यों कहा कि सच गुडनेस इज़ पॉसिबल इन एवरी टाइप ऑफ पर्सनेज, किसी भी बंदे के अंदर ये गुडनेस हो सकती है, इवन इन वुमन और अ स्लेव, though the one is perhaps an inferior and the other a wholly worthless being. अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है कि औरतों को जो है वहाँ पे सोसाइटी में जितनी भी सोसाइटीज़ एशियन सोसाइटीज़ रही हैं उसमें औरतों को हकूक़ हासिल नहीं थे। और इसका एक रीज़न, बहुत बड़ा रीज़न क्या था कि आप अगर हीसियड जो एक उनका बहुत बड़ा राइटर है, हीसियड की थियोगनी जो है अगर आप पढ़ते हैं तो वहाँ पे औरत को मैन के लिए बनाया गया था, पनिशमेंट देने के लिए वहाँ पे दिखाया गया है कि पनिशमेंट के तौर पे दिखाया गया था, और उसमें सारी बैड क्वालिटीज़ जो थी उस औरत में डाल दी गई थी और शक्ल उसकी खूबसूरत बना दी गई थी कि वो जो है लोगों को चीट करे, बेवकूफ़ बनाए, धोखा दे। और वो थोड़ा सा एक अलग स्टोरी है, जब मैं ग्रीक मिथोलॉजी की तरफ जाऊँगा तो आपको समझ आएगी। प्रोमीथियस जो है उसने ह्यूमन बींग्स बनाए थे और ह्यूमन बींग्स को सज़ा देने के लिए, अब वो सज़ा प्रोमीथियस को तो मिली मगर ह्यूमन बींग्स को भी साथ जो है वो ज़ूस ने, और वो सारे नाराज़ हुए कि जब वो उनको फायर जो थी उसका जो है वो सीक्रेट दे दिया, सीक्रेट ऑफ फायर, तो उसकी वजह से ज़ूस ने जो है प्रोमीथियस को जो है वो एक बांध दिया और वल्चर्स जो है उसके लिवर को के ऊपर चोंचे मारते रहते थे और उसे काटते रहते थे, और उसको सज़ा ये दी गई थी, बांध दिया गया था। और जो लोग थे उनके लिए फिर जो है उन्होंने ये सज़ा तजवीज़ की कि वो पिंडोरा जो है गर्ल बनाई पहली, और वो जो है उसको ह्यूमन बींग्स को दिया। तो उसको सारी जो है उसमें डिटेल थी कि वो, और इसी तरह से ये सिर्फ उधर ही नहीं था, ये तमाम रिलीजन्स में ये चीज़ मौजूद थी कि जिस तरह क्रिश्चियनिटी में भी आप देख लें कि क्रिश्चियनिटी में आपको यही दिखाया गया कि औरत जो है शी इज़ सेड्यूसर एंड सिनर, कि उसने जो है वो फल जो है खाने पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो है वो उकसाया, और जो है फिर उसकी वजह से, उनकी वजह से जो है पनिशमेंट जो है वो मिली। तो उसमें जो है आप अगर देखते हैं पुरानी हिस्ट्री की जो किताबें आप पढ़ते हैं तो औरतों को विक्टोरियन एज तक भी वोट देने का जो है इख्तियार हासिल नहीं था। दे कुड नॉट गेट डिवोर्सेस, दे कुड नॉट गेट यूनिवर्सिटी और कॉलेज एजुकेशन आइदर, और साथ ही साथ ये था कि उनको जो है बहुत सारे इख्तियारात, हुकूक हासिल नहीं थे। और उसका रीज़न जो था, एक आप देखें कि चर्च के जो पादरी जो होते थे जितने भी, वो पहले कैम्ब्रिज या ऑक्सफोर्ड से ऑर्डर्स लेते थे बाकायदा, जहाँ के वहाँ के रिलीजियस एजुकेशन हासिल करते थे, और उसके बाद उनको जो है वो वहाँ पे चर्चेस का प्रीस्ट जो है लगाया जाता था किसी भी इलाके का। तो उसमें 1890s में एक प्रीस्ट ने जो है, ये रिकॉर्डेड बात मैं बता रहा हूँ आपको,
کہ اس نے جو ہے کیمبرج یونیورسٹی میں کہا کہ انفیریئر ٹو اس یو ور بورن اینڈ انفیریئر ٹو اس یو ول ریمین ٹل دی اینڈ آف ٹائم. کہ عورتوں کو مخاطب کر کے اس نے کہا کہ انفیریئر ٹو اس مین یو ور بورن ویمن اینڈ انفیریئر ٹو اس یو ول ریمین ٹل دی اینڈ آف ٹائم. اور اسی طرح سے جو ہے بہت ساری جگہوں پہ جس طرح آپ کو ہارڈی کے جب آپ تھامس ہارڈی کے ناولز پڑھتے ہیں، ہارڈی کی ڈیٹ آف برتھ جو ہے 1840 سے لے کے 1928 تک، 88 ایئرز اس کی ایج تھی. تو اس کے جب آپ ناولز پڑھتے ہیں تو وہاں پہ بھی عورتوں کو جو ہے بڑا سپرفیشل اور عجیب سا دکھایا ہوا ہے. اور عورتوں کا رول جو ہے اس کے آئدر تو عورتیں جو ہے رائٹرز بھی اگر بنتی تھیں تو ان کے ناولز کوئی پڑھنا پسند نہیں کرتا تھا. تو اسی لیے جارج ایلیٹ نے اپنا نام چینج کر لیا تھا. جارج ایلیٹ اس کا اصل نام نہیں تھا، میری این، تو اس نے اپنا نام چینج کر کے جارج ایلیٹ رکھ لیا. تو اب اس طرح کے سچویشنز میں جو ہے آپ دیکھتے ہیں کہ عورتیں جو تھیں ان کے ورکس کو کوئی پڑھا نہیں جاتا تھا، ان کو بہت زیادہ امپورٹنس حاصل نہیں تھی. بہت ساری جگہوں پہ جو ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ پرابلمٹک جو ہے سچویشنز چل رہی تھیں. اسلام کا جہاں تک تعلق آتا ہے تو اسلام میں مرد کو اوپر رکھا گیا عورت کی نسبت. اگین قرآن مجید میں جو ہے جس طرح سے الرجال قوامون علی النساء کہ عورتوں کے اوپر مرد کو حاکم کیا ہے ہم نے، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا. مگر ساتھ ہی ساتھ اگر ایک طرف سے جو ہے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اس میں ایک درجہ کم رکھا گیا ایز اے فادر یا ایز اے ہسبینڈ، تو بیٹے کی طرف سے یا اولاد کی طرف سے ماں کو 3 درجے جو ہے اوپر رکھ دیا گیا. تو کہیں نہ کہیں سے جو ہے ایک کمپنسیشن جو ہے وہ وہاں سے آ گئی کہ اولاد جو ہے اس کے 3 مرتبہ جو ہے اس کا حق ماں کا ہے، اور اس کے بعد جو ہے باپ کا حق چوتھی مرتبہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 مرتبہ اس نے ایک صحابی جو تھے انہوں نے پوچھا کہ مجھ پر کس کا حق ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری ماں کا. پھر انہوں نے پوچھا کس کا حق ہے، انہوں نے فرمایا کہ تیری ماں کا. پھر پوچھا کس کا حق ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیری ماں کا. جب 4th ٹائم انہوں نے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ تیرے باپ کا. تو اس پوائنٹ آف ویو سے بھی تھوڑا سا یہ ہے کہ اس کی جو ہے ماں کے پاؤں کے نیچے جنت رکھ دی گئی. تو یہ کمپنسیشن وہاں سے دے دی گئی ماں کے رتبے کی وجہ سے. تو باقی جو ہے تمام ریلیجنز میں عورتوں کو جو ہے انفیریئر بینگ سمجھا جاتا تھا. اور آن دی ادر ہینڈ اگر آپ دیکھتے ہیں جو سلیوز تھے تو سلیوز کی بھی یہ کنڈیشن تھی کہ سلیوز کی کوئی زندگی نہیں تھی. ایون آپ دیکھتے ہیں کہ جب آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھتے ہیں تو 1820s میں جا کے 1806 and 7 میں تقریباً انگلینڈ میں لا پاس ہوا کہ سلیوری کو ختم کیا جانا چاہیے، اور 1876 میں امریکہ میں جا کے لا پاس ہوا کہ سلیوری کو ختم ہونا چاہیے، اور اس سے پہلے سلیوز ہمیشہ چلتے رہے تھے. تو یہ ایسی چیز تھی کہ جس میں سلیوز کو اگر کوئی مار بھی دیتا تھا. اس پہ بے شمار بکس لکھی گئی ہیں. جیمز ایلس آلسن کی بک کتاب بہت امپورٹنٹ ہے اس میں، یا جو رائٹنگز ہیں اس کی، یا آپ چارلز ڈکنس کی امیریکن نوٹس اور جنرل سرکولیشن اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ سلیوز کی کتنی ویلیو تھی اور ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جاتا تھا. کسی کے بازو توڑ دیا ہے، کسی کی آنکھیں پھوڑ دی ہیں، کسی کو جو ہے وہ ٹارچر کر کے مار دیا ہے، مگر کوئی قانونی کوئی آپ کو پوچھ نہیں سکتا تھا کہ جس طرح آپ کی کوئی گلاس ہے آپ اسے اٹھا کے توڑ دیتے ہیں تو اسی طرح آپ کا سلیو جو ہے آپ کی ملکیت ہے آپ اسے مار سکتے ہیں. تو اس کا کوئی پراپر جو ہے وہ حساب کتاب نہیں تھا. آگے چلتے ہیں اس میں. The second point is to make them appropriate the characters before us maybe say man, but it is not appropriate in a female character to be manly or clever. اب یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ کیریکٹرز جو ہیں اپروپریٹ یعنی کہ سیوٹیبل ہونے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک عورت کو آپ جو ہے مردوں سے زیادہ طاقتور دکھا رہے ہیں، یعنی کہ اپروپریٹ اکارڈنگ ٹو دی سچویشن، جس طرح کی سچویشن ہے اس کے حساب سے آپ نے چلنا ہے. ایک کریڈیبلٹی ہونی چاہیے، یعنی کہ لوگ یقین کریں، یہ نہ لوگ کہیں یہ کیا ہے، لوگوں کو یقین آئے جو بھی آپ پیش کرنے جا رہے ہیں. مثلا اگر آپ یہ پیش کرتے ہیں کہ جی ایک بندہ یہاں سے لے کے اور امریکہ تک پہنچ گیا 1 سیکنڈ میں، تو آپ کہیں گے یہ کیا فضول بات ہے. جبکہ اگر آپ کسی سپر نیچرل ایلیمنٹ کو دکھاتے ہیں کہ وہ یہاں سے امریکہ چلے گی ود ان نو ٹائم، تو آپ کہیں گے کہ اوکے فائن، دس از کریڈیبل. The third is to make them true to life, which is not the same as being good and appropriate in the sense of the term. وہ کہتا ہے کہ لائف کے ساتھ بالکل لائف لائک ہونے چاہیے. ایسے نہیں ہونے چاہیے کہ آپ جیسا گریک میتھولوجی جب آپ پڑھتے ہیں یا گریک لٹریچر جب آپ پڑھتے ہیں، ہومر کی اوڈیسی ایلیڈ، تو وہاں پہ گاڈز آتے ہیں. زوس کی طرف سے میسنجر ہے ہرمیز، وہ آ رہا ہے، یا کوئی بھی گاڈ جب آپ اس میں بات کر رہے ہیں تو وہ غائب ہو جاتے ہیں. وہ انسانوں کو جلدی بوڑھا کر سکتے ہیں یا کچھ ان کے پاس بے شمار پاورز ہیں.
तो उनका जो है क्रेडिबल है, क्योंकि गॉड्स के बारे में कॉन्सेप्ट था कि दे कुड डू द थिंग्स. उस ज़माने जो लोग थे वो ये यकीन करते थे कि दे कुड डू सो मैनी थिंग्स विच ह्यूमन बींग्स कुड नॉट डू, या उनकी जो औलादें होती थी वो भी आम ह्यूमन बींग्स से ऊपर होती थी, जिस तरह से हरक्यूलीज़ है, या इवन इसके बारे में भी कहा जाता था सिकंदर आज़म जो है अलेक्जेंडर द ग्रेट, तो उनके बारे में भी ये कहा जाता था कि वो जो समझा जाता था कि ही वॉज आइदर द सन ऑफ ज़ूस और डायोनाइसस. The third is to make them true to life, which is not the same as their being good and appropriate in our sense of the term. The fourth is to make them consistent and the same throughout, even if inconsistency be the part of the man who is the subject of imitation, he should still be consistently inconsistent. अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात करता है, वो कहता है कंसिस्टेंट होनी चाहिए, नहीं कि मुस्तकिल मिजाजी होनी चाहिए उनके अंदर. तो कहते हैं कि एक कैरेक्टर आप दिखा रहे हैं कि कभी वो मुस्तकिल मिजाज है, कभी वो मुस्तकिल मिजाज नहीं है, कभी मुस्तकिल मिजाज है, कभी मुस्तकिल मिजाज नहीं, यानी कि आप चेंज नहीं करते रहें चीज़ों को. वो कहते हैं अगर आपने कैरेक्टर को इनकंसिस्टेंट यानी कि गैर मुस्तकिल मिजाज दिखाया है, तो फिर आपको मुस्तकिल मिजाजी से, यानी कि राइटर को मुस्तकिल मिजाजी से उसको गैर मुस्तकिल मिजाज ही दिखाना है आपने. आप उसको ये नहीं कर सकते कि कभी वो जो है बिल्कुल चेंज हो जाए, यानी कि उसका कैरेक्टर आपको समझ ही ना आए कि कभी वो कुछ कर रहा है, कभी कुछ कर रहा है, और कोई एग्जैक्टली उसकी जो है आप कोई फाइंड आउट नहीं कर सक रहे हैं उसकी जो एक कैरेक्टर है, उसकी जो क्वालिटीज़ हैं. The right thing, however, is in the characters, just as in the incidents of the play, to endeavor always after the necessary or the probable, so that whatever such and such a personage says or does, such and such a thing, it shall be probable or necessary outcome of his character, and whatever the incident follows on that, it shall be either the necessary or probable consequence of it. वो कहता है जो भी उन्होंने कहना है वो मजबूरी में जो कुछ भी वो कह रहे हैं तो प्रॉबेबल होना ऐसा होना चाहिए कि जिस पे आपको यकीन आए, और वो अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन वो होना हो, यानी कि वो डिमांड कर रहा हो, सीन जो है रिक्वायरमेंट हो उसकी, और उसका यानी कि आउटकम भी उसका इसी तरह से होना चाहिए जो कि आना चाहिए, वही चीज़ होनी चाहिए, यानी कि आप इररेलेवेंट और अननेसेसरी चीज़ें बीच में नहीं डालेंगे. आई होप यू अंडरस्टैंड दैट. उसके बाद सिर्फ एक लाइन है जहाँ पे वो बात कर रहा है. अब यहाँ पे गौर कर लें कि इससे पता लगता है कि उनका रिलीजन जो है अरिस्टोटल का रिलीजन या क्या है. वो यहाँ पे देखता है कि सिंस इट इज़ द प्रिविलेज ऑफ द गॉड्स टू नो एवरीथिंग, ये 2-4 लाइन्स छोड़ के आगे है. तो वो कहता है कि गॉड्स की प्रिविलेज है कि वो हर चीज़ को जानते हैं, ह्यूमन बींग्स कैन नॉट. तो यहाँ पे गॉड्स जो है उनके पास वो पावर्स हैं जो कि ह्यूमन बींग्स के पास नहीं है. तो ये चीज़ जो है मैं आपको अभी मेंशन कर रहा था कि क्रेडिबिलिटी जो है, उनकी क्रेडिबिलिटी अपने ऊपर रख के आप लागू नहीं करेंगे, क्योंकि ग्रीक लिटरेचर पढ़ रहे हैं. ग्रीक लिटरेचर जो था दैट वाज पैगन जो है रिलीजन था, उसमें बेशुमार गॉड्स पे वो यकीन करते थे. आगे कुछ लाइंस छोड़ के आगे देखिए, इस पे लास्ट जो इस पेज की लास्ट 2 लाइंस हैं कि एज ट्रेजेडी इज एन इमिटेशन ऑफ पर्सनेजेस better than the ordinary man, we in our way should follow the example of good portrait painters who reproduce the distinctive features of a man and at the same time without losing the likeness make them handsomer than he is. अब यहाँ पे वो कह रहा है कि एक जो बंदा है जो कि ट्रेजेडी लिख रहा है, पे राइट कह लें आप उसको या ड्रामेटिस्ट कह लें, तो उसके अंदर जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि ट्रेजेडी को, पर्सनेजेस को, सबको वो उनसे बेहतर दिखाए जितने दुनिया में मौजूद हैं. यानी कि जिस तरह से वो कहता है, वो पेंटर की एग्जांपल देता है कि पेंटर जब पेंटिंग बनाता है, किसी बंदे का एक स्केच बना रहा है, ये पेंटिंग बना रहा है, कुछ भी बना रहा है, तो उसके अंदर से वो उसको बेशक लाइकनेस होती है, यानी कि आप पहचान लेंगे कि ये फ़लाँ बंदे की पेंटिंग बनी हुई है, मगर उसकी पेंटिंग जो होगी वो उसके रियल सेल्फ से ज़्यादा खूबसूरत होगी, यानी कि उसमें वो ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रहा होगा जो उसके रियल सेल्फ है. पिक्चर जो है वो एज इट इज़ दिखा रही है, मगर जो पेंटिंग है उसमें जिस तरह फॉर एग्जांपल एक बंदे के मुंह पे बहुत सारे फ्रैकल्स हैं, तो आप उसके तिल जो है मुंह के वो गायब कर दें पेंटिंग में, आप उसकी प्लेन स्किन दिखा दें, तो पेंटिंग जो है कहीं ना कहीं से आपको बेहतर दिखा रही है. वो कहता है उसी तरह से एक राइटर का काम जो है वो भी इसी तरह होना चाहिए. उसके बाद आप आ जाइए चैप्टर नंबर 17.
At the time when he is constructing his plots and engaged on the diction in which they are worked out, the poet should remember to put the actual scenes as far as possible before his eyes. وہ کہتا ہے کہ جب آپ کوئی چیز لکھنے جا رہے ہیں تو آپ نے پہلے اس جگہ سے کا سارا کچھ دیکھا ہوا ہو، اور یہ چیز جو تھی آپ کو بہت سارے رائٹرز میں، جین آسٹن وغیرہ میں، ان میں بھی ملتی ہے کہ وہ صرف اسی جگہ کے بارے میں لکھتے ہیں جہاں پہ وہ گئے ہوئے ہیں. یہ نہیں ہوتا ہے کہ میں فار ایگزامپل لکھنا شروع کر دوں امریکہ کے بارے میں امریکہ گیا ہی نہیں ہوں گا تو میں لکھنا شروع کر دوں اس کے بارے میں، تو مجھے پوری ڈیٹیلز نہیں پتہ ہوں گی. موویز میں دیکھ کے آپ کو وہ امیج نہیں آ سکتا ہے جو آپ سامنے اپنے دیکھ کے کوئی چیز کر رہے ہوتے ہیں. تو رائٹر کے لیے اس جگہ پہ جانا، اس جگہ سے پراپرلی ایکوائنٹڈ ہونا بہت جو ہے امپورٹنٹ بات ہے. In this way, seeing everything with the vividness of an eyewitness, as it were, he will devise what is appropriate and the least likely to overlook incongruities. وہ کہتا ہے کہ اس میں irrelevant چیزیں اور جو خام خواہ جو آپ نے چیزیں ایڈ کی ہوئی ہیں وہ نہیں ڈالے گا، اور جو چیزیں ایسی ہیں کہ جن پہ یقین نہ آئے یا کچھ بھی جو اس طرح کی چیزیں ہیں تو وہ کہتا ہے کہ ان کو وہ جو ہے وہ ایڈ نہیں کرے گا رائٹر. تو آپ اس کو جو ہے وہ کہتا ہے کہ آپ بہت اپروپریٹ، بہت کلیئر پکچر دے گا جب اس نے یہ چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوئی ہوں گی اور ان کو امیجن کر کے لکھے گا. اب دوسری چیز جو ہے وہ کیا کہتا ہے، ایز فار ایز مے بی دا پوئٹ شوڈ ایون ایکٹ ہز اسٹوری ود دا ویری جسچرز آف ہز پرسنیجز. تو وہ کہتا ہے کہ پرسنیجز سے وہ اپنی تمام اسٹوری جو بیان کرنا چاہ رہا ہے ان کی موومنٹ سے، ان کی باتوں سے، ان کی آنکھوں کی موومنٹ سے یا کسی چیز سے بھی جو ہے ان کی اسٹوری ساری ہر جگہ سے ریویل ہونی چاہیے. گیون دا سیم نیچرل کوالیفیکیشن، he who feels the emotions to be described will be the most convincing. Distress and anger, for instance, are portrayed most truthfully by one who is feeling them at the moment. وہ کہتا ہے کہ اینگر وغیرہ جو ہے یا ڈسٹریس جو ہے جو فیل کر رہا ہوتا ہے تو وہ زیادہ اچھے طریقے سے پورٹری کر سکتا ہے، یعنی کہ کریکٹرز کے درمیان میں فیلنگز بھی ہونی چاہیے. اگر ایک بندہ جو ہے جس کے اندر فیلنگز کے ساتھ جب آپ پرفارم نہیں کریں گے تو آپ کا جو پرفارمنس ہے وہ بہت کوئی اچھی کنسیڈر نہیں کی جائے گی. اب یہاں پہ دیکھیں اسے جو اسی جو چیپٹر ہے اس کا لاسٹ پیراگراف ہے. The argument of the Odyssey is not a long one. A certain man has been abroad many years. He is jealously watched by Poseidon. Poseidon کون تھا؟ God of the oceans. تو کیونکہ اوڈیسیوس جس جگہ کا کنگ تھا ایتھیکا کا، وہاں پہ ایتھینا جو تھی گاڈس آف وکٹری اینڈ وار، اس کی پوجا کی جاتی تھی ایتھینا کی. اور ان کی الگ سے بھی ایک جو ہے پوائنٹ ہے کہ ان دونوں کی آپس میں ویسے بھی جنگ تھی، پوسائڈن اور ایتھینا کی. پوسائڈن گاڈ آف دی اوشنز اینڈ ایتھینا گاڈس آف وکٹری ان وار. ان دونوں کی آپس میں بھی ایک کائنڈ آف ٹسل تھی، جنگ تھی. کہ سٹارٹ کہاں سے ہوا تھا کہ ایک مرتبہ یہ ہوا کہ ایک بادشاہ نے ایک نیا سٹی بنانے کا سوچا. تو اس نے کہا کہ میں اس یونان کے بادشاہ نے تو اس نے کہا کہ میں اس کا نام کیا رکھوں، سٹی کا میں نام کیا رکھوں، اور میں اس جو علاقہ ہے اس میں کس گاڈ کے ٹیمپلز بناؤں. تو وہاں پہ کیا ہوا کہ پوسائڈن جو تھا جو کہ گاڈ آف دی اوشنز تھا، اس کا رومن نیم جو ہے دیٹ از نیپٹیون. شیکسپیئر میں آپ کو رومن نیمز ملیں گے، آپ کو گریک نیمز نہیں ملیں گے. رومن نیمز ہیں، نیپٹیون کہتا ہے وہ، میکبیتھ کے اندر نیپٹیون یوز کرتا ہے، پوسائڈن یوز نہیں کرتا ہے. اور ادھر سے ایتھینا نے کہا کہ میرے ٹیمپل بناؤ، میری پوجا ہونی چاہیے، اور پوسائڈن نے کہا کہ میری پوجا ہونی چاہیے. تو دونوں کی آپس میں لڑائی ہو گئی. زوس جو تھا وہ ایتھینا کا باپ تھا اور پوسائڈن کا بھائی تھا. تو دونوں زوس کے پاس گئے جو کہ چیف گاڈ تھا. تو اس نے کہا کہ میں تو فیصلہ نہیں کرتا، ظاہر ہے ایک طرف میری بیٹی ہے اور ایک طرف میرا بھائی ہے، آپ اس میں فیصلہ کر لو. تو کنگ نے کہا کہ جو میرے سٹی کو سب سے بہترین تحفہ دے گا میں اس کی طرف جو ہے ووٹ دوں گا، میں اس کا ٹیمپل بناؤں گا یہاں پہ. تو اس پہ جو یہ سچویشن ہوئی کہ زوس نے جو ہے پہلا گھوڑا دیا کہ یہ میں گھوڑا دے رہا ہوں، تمہارے برڈنس کیری کرے گا، تمہارے لیے فیتھفل ہے، تمہیں دور تک سفر پہ لے کے جائے گا، تمہارے لیے جو ہے بہت اچھی سواری ہے اس کی اور بہت اچھا جانور ہے اور فلاں فلاں فلاں. تو اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ آج تک بھی جو بڑی بڑی ویوز ہوتی ہیں سمندر کی ان کو ہارسز کہا جاتا ہے.
तो वाइट हॉर्सेस, तो उसने घोड़ा दे दिया। एथीना की जब बारी आई तो एथीना का उन्होंने कहा, जो हिस्ट्री में उनकी जो लिखा हुआ है उसमें यह है कि, या मिथोलॉजी में आप कह लें, कि उसने कहा आई गिव यू द फर्स्ट ऑलिव ट्री, मैं तुम्हें पहला ऑलिव ट्री देती हूँ। इसका दरख्त जो है वो शेडी है, लोग इसके साए के नीचे सो सकते हैं, घना दरख्त होता है, और माइंडेड के भावलपुर में लग जाता है, हमारे इलाके में लग जाता है, और हमारे घर जो है लगा हुआ है, बहुत बड़ा दरख्त है वो ऑलिव का, जैतून का जो दरख्त है, तो भावलपुर के अंदर जो है वो लग जाता है, और ऑलिव्स भी लगते हैं उसके ऊपर, हमने कभी तोड़े नहीं बहरहाल, तो काफ़ी बड़ा दरख्त है वो यहाँ पे, अगर कोई देखना चाहे तो आई कैन शो यू इट्स पिक्चर। तो ऑलिव ट्री दिया, उसने कहा कि लोग इसकी शेड में सो सकते हैं, इसका फल खाने वाला है और बहुत फ़ायदेमंद है, इससे ऑयल निकाला जाता है जो कि आपकी बहुत ज़रूरियात पूरी करेगा, और उसने कहा कि इसके पत्ते जो हैं आप उनको तोड़ के उसके शेड में, उसके जो है आप किसी जगह पे किसी कपड़े के अंदर भर के उसका गद्दा बना सकते हैं और उस पर सो सकते हैं, वॉट एवर, सो मैनी थिंग्स। तो उसने, जो किंग था, उसने ये कहा कि आई गिव माई वोट टू एथीना। तो उसने एथीना के टेम्पल्स बनाए, और उस जगह का नाम जो था, उसने सिटी का नाम क्या रखा, एथेंस। एथेंस जो है आज भी आपके जो है ग्रीस में मौजूद है, यूनान में, तो वो एथीना के नाम पे रखा गया था, गॉडेस ऑफ विक्ट्री इन वॉर। उसकी वजह से जो पोसाइडन था वो नाराज़ हुआ। अब आप यहाँ पे देखते हैं कि जब ओडिसी में किंग ऑफ इथिका जो है वो एथीना के, उन्होंने टेम्पल्स बनाए हुए और एथीना की पूजा वहाँ पे हो रही है, तो पोसाइडन ऑटोमेटिकली जो है वो खिलाफ है एथीना के। तो जब ज़्यूस जाता है वहाँ पे, एंड फॉर 10 years देयर इज़ अ वॉर गोइंग ऑन, एंड आफ्टरवर्ड्स ओडेसी जो है उसका वापसी का जर्नी है घर की तरफ, तो वहाँ पे वो जीत जाता है जंग, सिर्फ ओडेसियस जीतता है और उसके कुछ फॉलोअर्स जीतते हैं, बाकी जितने भी लोग होते हैं, एगमेम्नॉन है, मेनेलेस है, हेक्टर है, किंग प्रायम है, और जितने भी बड़े बड़े किंग्स गए थे, तो सब के सब जो है वो मर जाते हैं, और सिर्फ ओडेसियस जो है वो बचता है। अब ओडेसियस जाके जो है वो ये कहता है कि यू सी, मैं जो है मैन मेड ऑफ फ्लैश एंड ब्लड, तुम गॉड्स, तुमने देखा कि मैंने जो है कॉन्कर किया ट्रॉय, जिसको कोई कॉन्कर नहीं कर सकता था, और अपनी कनिंग बिहेवियर से, या ओडेसियस का नाम जो था वो ओडेसियस द कनिंग भी इसको कहा जाता था, कि मकार, तो इसने बड़ी स्ट्रेटजी से जो है वो जीतता है, कि वो आप अगर पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा पूरी डिटेल। तो उस पर जो है पोसाइडन जो है बिकम्स वेरी एंग्री, एंड ही सेज कि तुम जब गए थे ट्रॉय तक तो तुम मेरे रास्ते से गए थे, यानी कि तुम खुशकी पे नहीं गए थे, तुम समुद्र के रास्ते गए थे, और तुझे मेरा शुक्रिया अदा करना चाहिए था, यू डिडंट थैंक मी, तो इसकी वजह से यू विल सफ़र, आई मेक यू सफ़र द कॉन्सिक्वेंसेस, कि तूने मुझे वो नहीं किया। तो फॉर 18 years ओडेसियस जो है वो फिर भटकता है समुद्र के अंदर, वो उसे जाने नहीं देता। जो पोसाइडन है वो फिर उसके लिए बहुत मिजरेबल बना देता है उसका जो वापसी का जर्नी है उसको। तो अब वो आप वो पढ़ सकते हैं, बहुत खूबसूरत जो है वो इनकी जो ये ओडेसी है, पोएम बहुत अच्छी पोएम है वो। तो उसमें आप ये देख लें कि a certain man has been abroad many years, he is jealously watched by Poseidon. तो पोसाइडन को एक मैसेज ज़ूस भी भिजवा देता है कि इसकी डेस्टिनी वापस पहुंचना है, तुम इसको मार नहीं सकते हो। तो वो सारे उसके जो लोग हैं, जो उसके फॉलोअर्स होते हैं, सबको मरवा देता है, वो मार देता है पोसाइडन, ज़ूस और ये बच जाता है। एंड ही इज़ ऑल अलोन, मीनवाइल हिज होम इज़ इन अ wretched plight। और उसके घर जो होता है, क्योंकि 18 साल गुजर चुके होते हैं, तो उसकी बीवी जो होती है वो बहुत लॉयल होती है उसके साथ, पेनेलोपी, और बेटा जो होता है बिल्कुल अभी पैदा हुआ होता है तो ये छोड़ के जाता है, और 18 साल का हो चुका होता है बेटा। तो बहुत सारे इलाकों के जो किंग्स होते हैं, कुछ शहजादे होते हैं, दूसरे भी लोग होते हैं जो कि ज़रा अमीर होते हैं, वो सारे उसके घर पहुंच जाते हैं कि अब इसकी बीवी किसी एक बंदे से शादी करे और फिर सारी सल्तनत उसको मिले। तो बीवी जो होती है वो कहती है कि मैं एक टेपेस्ट्री बना रही हूँ, एक पर्दा बना रही हूँ, या एक कोई जो है बुन रही हूँ, बुनाई कर रही हूँ, और जब वो कंप्लीट होगी तो मैं सुबह बनाती है और शाम को खोल देती है उसे, कि वो ना कंप्लीट होगी और ना ही जो है शादी होगी। तो इवेंचुअली जो है ही रीचेस बैक, तो उसका उस चीज़ की बात कर रहा है कि wretched plight, suitors are wasting his substance and plotting against his son. At length, tempest tossed, he himself arrives. He makes certain persons acquainted with him. He attacks the suitor,
suitors with his own hand. Suitors جو اس کی بیوی سے شادی کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں ان کو اٹیک کرتا ہے. And is himself preserved while he destroys them. This is the essence of plot. The rest is episode. تو وہ کہتا ہے کہ اب جتنا یہ صرف پلاٹ تھا. پلاٹ کا مطلب یہ ہے کہ خاکہ جو ایک اوور آل جو سٹوری ہے اس کو اس نے بیان کر دیا. اور باقی وہ کیا کہتا ہے جو باقی چیز کو اب یہاں پہ میں آپ کو شاید بگننگ میں بتایا بھی تھا کہ ایپیسوڈ سے اس کا کیا مطلب ہے. ایپیسوڈ سے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سینز ڈالے جاتے ہیں یہ وہ والی ایپیسوڈز نہیں ہیں جو کہ سمجھ لیں کہ جو ٹی وی سیریلز میں جو ایپیسوڈز چلتی ہیں تو وہ کہتا ہے کہ وہ اس کے حق میں نہیں ہے. تو یہ والی ایپیسوڈز ہیں کہ جس میں وہ بات کر رہا ہے کہ جس طرح پلاٹ جو ہے مین پلاٹ تو یہ ہے. اب اس میں بے شمار سینز ایسے ہیں جس طرح سرسی کے پاس جاتا ہے وہ, یا جس طرح جو ہے وہ رستے میں بہت سارے اس کے ایسے انسیڈنٹس ہیں جہاں پہ وہ بات کر رہا ہے کسی سے کچھ کر رہا ہے. تو بہت ساری چیزیں جو ہیں اس میں ایسی بھی ہو سکتی ہیں. جس طرح ایولس کے پاس جاتا ہے جو گاڈ آف ونڈ ہے, وہ کہتا ہے کہ میں ہوائیں جو ہے سمندر جو ہے بغیر ہواؤں کے کچھ بھی نہیں ہے. تو ساری ہوائیں ایک چمڑے کے جو ہے مشکیزے میں بھر کے دے دیتا ہے اسے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس میں خزانہ لے کے آیا ہوگا اور اسے کھول دیتے ہیں اور پھر طوفان آ جاتا ہے. اور ایونچولی جو ہے وہ اپنا جو آئلینڈ تھا ان کا ایتھکا وہ اس تک پہنچ بھی چکے ہوتے ہیں, سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے. تو پھر جہاز جو ہے وہ طوفان میں آ کے واپس چلا جاتا ہے. تو ہوپ یو انڈرسٹینڈ دس. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو سمجھ آ جائیں تو آپ کو جو ہے پھر آپ کے لیے پڑھنا بہت آسان ہو جائے گا. اگر آپ میں گریک میتھولوجی پہ بھی لیکچرز انشاءاللہ دوں گا ڈیٹیل سے, تو اس میں آپ کو بیسک جو چیزیں ہیں جو مین چیزیں ہیں جو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ میں سمجھا دوں گا تاکہ آپ لوگوں کو گریک میتھولوجی کے, کیونکہ آپ کو جتنے بھی آپ اسٹڈیز کریں گے اس میں کہیں نہ کہیں گریک ریفرنسز آپ کو ملتے ہی رہتے ہیں. چیپٹر نمبر 19 تھاٹ اٹس ریلیشن ٹو پلاٹ اینڈ ڈکشن. اس میں 4th لائن جو ہے وہ آپ دیکھ لیں. The thought of the personages is shown in everything to be affected by their speech, in every effort to prove or disapprove, arouse emotion, pity, fear, anger and the like. اب وہ کہتا ہے کہ تھاٹس جو ہیں وہ ایسے ہونے چاہیے کہ جو آپ کے ایموشنز کو اراؤز کریں. پیٹی کا بھی ہو سکتا ہے, فیئر کا بھی ہو سکتا ہے, ہیٹریڈ کا ہے, لو کا ہے, کچھ بھی ہے. تو آپ کچھ کیریکٹرز کے ساتھ جو ہے وہ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتے ہیں. کچھ کیریکٹرز کو آپ چاہتے ہیں کہ ان کو جو ہے ان کے ساتھ یوں ہونا چاہیے, یوں ہونا چاہیے. اور کچھ کیریکٹرز ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی آپ کو پرواہ نہیں ہوتی, آپ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ کچھ برا ہونا چاہیے بیکاز ہی از اے سارٹ آف کائنڈ آف ولن ان یور آئیز. تو میں نے پہلے بھی ایک اپنے لیکچر میں یہ بات کہی تھی اور اب میں دوبارہ بھی یہی بات کر رہا ہوں کہ لارڈ آف دا فلائز آپ ایک مرتبہ چھٹیاں ہیں آپ لوگ پڑھ لیجئے لارڈ آف دا فلائز, اور اس کو ضرور آپ پڑھ کے اس کے بعد جو ہے پھر اس کے اوپر کمنٹ کریں کہ آپ نے کیسا فیل کیا, کون سا کیریکٹر آپ کو پسند آیا اور کیوں پسند آیا, اور کیا کیا چیزیں آپ کو امپورٹنٹ لگیں. آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے اسی لیکچر میں بے شک بتا دیجئے. تو اس کے بعد میں پھر آپ کو اس پہ پراپرلی لیکچر جو ہے پیش کروں گا اور اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کیا پاسبلٹیز ہیں لارڈ آف دا فلائز کے اندر. کہ یا پہلی دفعہ میں نے جب کہا تھا تو کسی نے بادر ہی نہیں کیا, کسی نے پڑھنا ہی بادر نہیں کیا, تو موسٹ پرابلی یو آر ناٹ انٹرسٹڈ ان اسٹڈیز. تو اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں, کوئی بھی پڑھنا چاہتا ہے, تو میں اس کے لیے کچھ 5-6 لوگ بھی اگر پڑھ لیں گے وہ ناول, تو میں جو ہے اس کے اوپر جو ہے پھر بنا لوں گا ایک آپ کو لیکچر جو ہے بنا کے دوں گا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ لارڈ آف دا فلائز میں آپ نے کیا سوچا تھا اور کیا کیا چیزیں دیکھنے والی تھیں جو کہ آپ نے مس کر دیں. اور یہ کرٹیکل آپ کا انالیسس, کرٹیکل اپروچ اور ریڈنگس کو آپ کی امپروو کرے گا یہ کانسیپٹ جب میں وہ لیکچر دوں گا. تو آپ لوگ اگر کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ پھر ساتھ کوآپریٹ کریں. اور پلس یہ کہ جو لوگ دیکھتے بھی ہیں تو وہ اس میں کوئی لائک کا بٹن نہیں دباتے ہیں, پلیز آپ لائک کا بٹن دبا دیں, مہربانی کیجیے, تاکہ جو ہے اس کی چینل کی ریٹنگ تھوڑی سی اپ ہو جائے. اور اس کا جو ہے وہ یہ ہے کہ پھر فنڈز آنے شروع ہو جائیں جو کہ ہم نے غریب لوگوں کے لیے جو ہے ہم نے ریز کرنے اور استعمال کرنے ان کی مدد کے لیے. تو پلیز آپ لوگ میرا ساتھ دیں, اس کو سبسکرائب کروائیں اپنے ریلیٹیوز میں, کلاس فیلوز میں, اور جہاں جہاں آپ کے دوست ہیں ان سب کو کہیں کہ انگلش سیکھنی ہے اگر آپ, تو یہ جو ہے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. کوئی اگر آپ کے کویسچنز ہوتے ہیں, کوئی چیز آپ چاہ رہے ہیں کہ میں اس پہ لیکچر بناؤں, جس طرح آج ایک بچے کی کال آئی تھی اور اس نے کہا کہ آپ جو ہے اس پہ لیکچر دے دیں کہ انگلش کو کیسے امپروو کیا جائے, گرامر کو. تو اس پہ انشاءاللہ میں جو ہے پھر نیکسٹ لیکچر جو ہے میں اس پہ بناؤں گا, اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس سے بھی کافی حد تک جو ہے انفارمیشن ملے گی اور آپ کو فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ.